اسلام علیکم گائز، میں ہوں ثنا ایک نئی ریسیپی کے ساتھ۔ آج ہم بنائیں گے گاجر کا مربع۔ گاجر جو کہ ہم نے اس کا چھلکا اتار لیا ہے، ویسے تو کوشش کریں کہ پتلے والی گاجر ہی لیں، وہ جوسی بھی ہوتی ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل آپ کے پاس جیسے یہ موٹی گاجر ہے تو آپ اسے اس طرح سے کریں گے کہ درمیان سے اس کی یوں کٹنگ کر لیں گے، اس طرح سے، مطلب کہ اس کو آپ چار پیسز میں کر لیں، یہ دیکھیے اس طرح سے۔ اور جو آپ کے پاس چھوٹے والی گاجر ہے وہ مطلب اتنے پیسز میں بھی ہو سکتی ہے، جیسے یہ ہے، تو آپ اس کو صرف دو پیسز میں کاٹ لو اس طرح سے۔ تو جس اگر آپ کے پاس بڑی گاجر ہے تو مطلب اس کو درمیان میں سے کاٹ لیں، اور اگر چھوٹی گاجر ہے آپ کے پاس تو وہ آپ دو پیسز میں کاٹ لیں، وہ جلدی گل جاتی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ہم نے اچھی طرح سے گلانا ہے۔ آپ چاہیں تو اس کا یہ والا حصہ اگر بہت سخت ہے اندر والا تو آپ اس کو نکال بھی سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ نہ ہی نکالیں، بس ادھر سے تھوڑا سا ختم کر دیں آپ یہاں سے، اور بس باقی یہ ٹھیک ہے، نرم ہے، کوئی سخت نہیں ہے اس میں۔ تو اس کے لیے اب ہم ان کے پیسز کر لیتے ہیں۔ دیکھیے اس میں یہ جو تھوڑا بہت سخت ہے یہ میں نکال دوں گی، دیکھیے اس طرح سے نکال کے اس کو درمیان میں سے یوں کٹنگ کر دیں گے۔ دیکھیے اب یہ نرم ہو چکا ہے، مطلب آسانی سے یہ پک جائے گا۔ دیکھیے گائز، گاجروں کے ہم نے پیسز کر لیے ہیں۔ اب ہم نے لینا ہے ایک دیچکی لینی ہے ہم نے، آپ چاہیں تو بھگونا بولیں، جو بھی آپ کی لینگویج میں اس کو بولتے ہیں، دیچکی ہے، بھگونا ہے، یا ہنڈیا، کچھ بھی۔ تو اب ہم یہ سب اس میں ڈال دیں گے، ساری جو ہم نے گاجر کے پیسز کیے ہیں، اور جو چھوٹے والی تھی وہ ہم نے ایسے ہی رکھی ہیں، ان کے ہم نے پیسز نہیں کیے۔ گائز یہ ہمارے پاس آدھا کلو گاجریں ہیں جو کہ ہم نے اس طرح سے کاٹ لی ہیں، اور ہم نے اس کو اس میں دیچکی میں ڈالا ہے۔ اب ہم نے جتنی آپ کے پاس گاجریں ہوں گی اتنی ہی آپ نے شوگر یعنی چینی لینی ہے۔ تو جتنی ہمارے پاس آدھا کلو گاجریں ہیں تو ہم چینی بھی آدھا کلو ہی اس میں ایڈ کریں گے۔ چینی ہم نے ایڈ کر لی، اب ہم اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ کرنے کے بعد ہم اس میں تھوڑا، یہ تو ہمارے پاس تقریباً ایک گلاس پانی ہے، دیکھیے یہ ہمارے پاس ہے ایک گلاس پانی، جو کہ ہم آدھا ابھی ڈالیں گے، بس آدھا ہم نے ڈال دیا۔ اب ہم اس کو اس طرح سے کر کے بس یہ ساری اس میں اچھی طرح سے، اب ہم اس کو تھوڑا تھوڑا، یہ گیلا ہو چکی ہے، گیلی ہو چکی ہے، اب ہم اسے ڈھک کے تقریباً آدھے گھنٹے تک یہ رکھ دیں گے۔ اور باقی اس میں کیا کچھ ہم ایڈ کریں گے یہ جاننے کے لیے آپ کو دیکھنی پڑے گی اینڈ تک ویڈیو۔ گائز تقریباً آدھا گھنٹہ ہو چکا ہے، دیکھیے اب ہم اس میں باقی کا بھی پانی جو ہاف گلاس ہے وہ ایڈ کر دیں گے۔ اب ہم اسے چولہے پہ رکھ کے پکانا شروع کریں گے۔ چولہے پہ ہم نے اس کو چڑھا دیا ہے، اب ہم اسے شروع میں لو فلیم پہ ہی رکھیں گے تاکہ شوگر اچھی طرح سے میلٹ ہو جائے، اور اسے آپ مربع بناتے ہوئے آپ نے چولہے پہ گاجریں رکھ کے چھوڑ نہیں دینا کہ وہ جل نہ جائیں، کیونکہ اس میں شوگر بھی اتنی ہی ایڈ ہوتی ہے، تو اس لیے جلانا نہیں بلکہ پاس ہی کھڑے ہو کے ان کو پکانا ہے، اور آپ نے میڈیم اور لو فلیم پہ ہی پکانا ہے اسے۔ دیکھیے گائز میڈیم فلیم پہ تقریباً ہمیں 5 سے 6 منٹ ہو گئے ہیں پکاتے ہوئے۔ اب دیکھیے شوگر کا پانی بھی اس میں ایڈ ہو چکا ہے، بیکاز شوگر جو ہے وہ بالکل اچھی طرح سے ڈیزولو ہو چکی ہے۔ تو ایک گلاس ہم نے اس میں پانی ایڈ کیا تھا، اب یہ پکنا شروع ہو گیا ہے۔ اب آپ چاہیں تو اسے لو فلیم پہ تقریباً
10 منٹ تک آرام سے پکا سکتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ چیک ضرور کریں، مطلب تھوڑی تھوڑی دیر بعد آپ اس کو ہلاتے رہیں تاکہ یہ نیچے نہیں لگے اور ہمیں پتہ چلتا رہے کہ یہ کتنا پک چکا ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں، دیکھیے اب اچھی طرح سے پکنا شروع ہو چکی ہیں گاجریں۔ پھر سے ہم اس کو کور کر دیں گے۔ اب ہم پھر سے چیک کریں گے، دیکھیے ہم نے اسے لو فلیم پہ رکھا ہوا ہے، ڈھک کے رکھا ہوا تھا، اس لیے اچھی طرح سے یہ پک رہا ہے، لیکن ابھی اس میں پانی ہے تو ہم مزید پکائیں گے، اس سے دوبارہ سے ڈھک دیں گے۔ اچھی طرح سے ہم نے ہلا لیا ہے، اس کو مکس کر لیا ہے، اب پھر سے ڈھک دیا ہے ہم نے۔ دیکھیے گائز، اب ہم پھر سے چیک کر رہے ہیں اور ہمارا دیکھیں گاجر کا مربع بالکل ریڈی ہے۔ دیکھیے شیرہ بہت گاڑھا ہو چکا ہے، آپ اسے ہاتھ لگا کے بھی دیکھ سکتے، یہ دیکھیں، یہ حالانکہ موٹے والی گاجر تھی میں نے ڈالی اس میں، دیکھیں یہ ٹوٹ گئی ہے، اس کا مطلب ہے یہ ریڈی ہو چکا ہے، اور اس کا شیرہ جو ہے اب آپ اگر ہاتھ لگائیں گے تو وہ چپ چپا لگے گا، اچھی طرح سے چپک جائے گا۔ اب ہم اسے سرونگ کے لیے نکال لیتے ہیں، لیکن دیکھیے بہت ہی اچھی طرح سے پک چکا ہے، آپ نے شیرہ ضرور چیک کرنا ہے کہ وہ چپ چپائے ہاتھ کے ساتھ چپکے، تب یہ بالکل ریڈی ہے۔ اب ہم اسے سرونگ کے لیے نکالتے ہیں۔ گائز دیکھیے ہمارا گاجر کا مربع بالکل ریڈی ہے، یہ دیکھیے اس گاجر کو میں نے آپ کو توڑ کے بھی دکھایا ہے کہ یہ اچھی طرح سے نرم ہو چکی ہے، اسی لیے آسانی سے ٹوٹ گئی ہے۔ اب ہم اس میں گارنش کرنے کے لیے اوپر اس کے تھوڑے بادام ڈال دیں گے، کچھ بھی آپ ڈال سکتے ہیں، بادام، پستہ، اخروٹ، الائچی پاؤڈر، اس میں کچھ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں، اور یہ مربع جو ہے یہ آپ 6 ماہ تک استعمال کر سکتے ہیں، 6 ماہ تک اس کو آرام سے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی پھپھوندی نہیں لگے گی، کچھ خراب نہیں ہوگا۔ یہ مربع جو ہے یہ ہماری نظر تیز کرتا ہے، نظر تیز کرنے کے لیے تو یہ بہت ہی فائدے مند ہے، دماغ کو بھی تیز کرتا ہے، بچے جو سکولوں میں پڑھتے ہیں یا بڑے جن کا حافظہ کمزور ہے وہ ضرور گاجر کا مربع جو ہے وہ کھائیں، اسپیشلی صبح کے ٹائم ناشتے میں لیں جو کہ بہت ہی اچھا ہے۔ تو گائز اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک اور شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے، تھینک یو، اللہ حافظ۔ Thank you.